فردوس عاشق اوان نے شہباز شریف کو نون لیگ کا کٹ پتلی صدر قرار دے دیا. معاون خصوصی نے ٹویٹر پر کہا کہ شہباز شریف پہلے پارٹی ان ہاؤس میں تبدیلی لائیں پھر پارلیمان میں تبدیلی کی بات کریں. وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہباز شریف پہلے اپنی پارٹی میں ان ہاؤس تبدیلی لائیں پھر پارلیمان میں تبدیلی کی بات کریں. نون لیگ کے صدر شہباز شریف ہیں لیکن فیصلے ان کی جگہ کوئی اور کرتا ہے. کٹ پتلی صدر ہونے سے بہتر ہے کہ پہلے اپنی پارٹی کے حقیقی صدر تو بن جائیں. فردوس عاشق اوان نے کہا کہ شہباز شریف کا ان ہاؤس تبدیلی کا بیان بلی کے خواب میں چھیچڑے کے مترادف ہے. کہتی ہے کہ ان حسرتوں کے لیے شہباز شریف سے ہمدردی ہی کی جا سکتی ہے. معاون خصوصی نے مزید کہا کہ شہباز شریف صاحب ان ہاؤس تبدیلی کی شو بازی نہ کریں بلکہ پارلیمان میں آ کر قانون سازی کی ذمہ داری پوری کریں. معاون خصوصی نے مزید کہا کہ چیئرمین سینٹ تبدیل کرنے کے معاملے میں اپوزیشن کو جس زحمت کا سامنا کرنا پڑا وہ شاید شہباز شریف بھول گئے ہیں. بلاور اور مولانا فضل الرحمان بھی پارلیمان کی بالادستی کے اپنے دعووں پر عمل کریں. پارلیمان میں قانون سازی سے متعلق اپنی جماعتوں کو یرغمال نہ بنائیں.